السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ آج میں آپ کے ساتھ سنگاپورین رائس کی ریسیپی شیئر کر رہی ہوں، آپ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا، یہ بہت مزے کے بنتے ہیں۔ اس کے لیے ہمیں جن جن چیزوں کی ضرورت ہے وہ ہے جی، دو پیس چکن بریسٹ کے، ایک پیاز اسے بالکل فائن چاپ کیا ہوا ہے، دو جوے گارلک کے وہ بھی چاپ، دو چمچ وینیگر، دو چمچ سویا سوس، دو ایک چکن کیوب، اور دو ٹیبل اسپون کیچپ، اور دو ٹیبل اسپون ہی چلی گارلک سوس۔ تو پھر ہم ایک پین میں آدھا کپ تیل ڈالیں گے، اور جو لہسن ہم نے چاپ کیا تھا اس کو تھوڑا سا ہلکا سا کلر دیں گے، زیادہ اس کو فرائی نہیں کرنا، بالکل ہلکا سا۔ لہسن کا جب تھوڑا سا کلر آ جائے پھر جو ہم نے پیاز فرائی کیا تھا وہ ڈال کر ہم فرائی کریں گے۔ چکن جو ہے جسے جولین کٹ کر کے رکھا تھا اس کو ہم بالکل وائٹ ہو جانے تک فرائی کریں گے۔ تو یہ ایک چکن کیوب تھا، وہ ڈال دیں اس میں۔ اب آپ اگر آپ کے پاس چکن پاؤڈر ہو تو آپ وہ بھی ڈال سکتے ہیں اس کی جگہ۔ تو یہ ہے دو ٹیبل اسپون وینیگر، دو ٹیبل اسپون سویا سوس، سالٹ ہے، ہاف ٹی اسپون چائنیز سالٹ ہے، کوارٹر ٹی اسپون ریڈ چلی ہے، کوارٹر ٹی اسپون کشمیری ریڈ چلی پاؤڈر ہے، ہاف ٹی اسپون بلیک پیپر، ہاف ٹی اسپون زیرہ پاؤڈر، اور ہاف ٹی اسپون وائٹ پیپر۔ سب کچھ ڈال کے مکس کر لیں، اور اس میں تھوڑا سا پانی، کوارٹر گلاس کے قریب پانی ڈال کر، تو اس کو ڈھک دیں چکن کے گلنے تک۔ اب جب چکن گل گیا ہمارا، تو اب اس میں جو دو چمچ کے قریب تھی چلی سوس وہ ڈالیں گے، اور تین چمچ کے قریب ٹماٹو کیچپ تھی یہ ایڈ کر دیں۔ یہ چکن اب ہمارا تیار ہو گیا، اب ہم نیکسٹ اسٹیپ کی طرف جائیں گے۔ ابھی نیکسٹ اسٹیپ میں ہم اس کی جو سوس ہے وہ تیار کریں گے۔ اس کے لیے پانچ چھوٹے چمچ میں نے مایونیز لی ہے، دو چمچ چلی گارلک سوس، اور تین چمچ ٹماٹو کیچپ۔ ان سب کو مکس کر کے تو آپ کی سوس تیار ہو جائے گی۔
تیار ہوگی اب ہم اس کو سائڈ میں رکھ دیں گے اور تیسرے اسٹیپ کی طرف جائیں گے اس میں ہمیں اپنی اسپگیٹی کو بوائل کرنا ہے یہ میں نے آدھا پیکٹ لیا ہے اسپگیٹی کا اور اس کو ایک لیٹر پانی میں بوائل کر لیں آدھا چمچ نمک ڈال کے اور تھوڑا سا آئل ڈال کے اور اسٹیپ فور میں اب ہم اپنی ساری ویجز کو فرائی کریں گے اراؤنڈ 4 ٹیبل اسپون آئل ایڈ کریں اس میں اور یہ تین ہری مرچیں ہیں انہیں فرائی کر کے ہم نکال لیں گے باہر قریب ہری پیاز کو کاٹا ہے اس کو ہلکا سا فرائی کریں گے اور یہ دو جوے لہسن کے ہیں انہیں بھی چاپ کیا ہوا میں نے تو اس کو بھی ہری پیاز کے ساتھ تھوڑا سا فرائی کریں گے بس
دو کپ کے قریب چاول میں نے آلریڈی بھگو کے رکھے ہوئے تھے، یہ ہم پانی میں ایڈ کر دیں گے اب اور انہیں بوائل کر لیں گے۔ پورا بوائل کرنا ہے، کوئی کنی نہیں رکھنی، پورا بوائل کروں گی۔ سافٹ ہو گئے، اب ہم انہیں اسٹین کر لیں گے اور پھر یہ دیکھیں میں نے انہیں واپس ہنڈیا میں واپس ڈال لیا۔ تو اب ہم اس کو سرو کریں گے، ساری چیزیں تیار ہو گئی ہیں تو اب سب کو سرو کریں گے۔ تو یہ دیکھیں سب سے نیچے میں نے رائس کی لے لگائی ہے، اوپر ویجیٹیبل اسپگیٹی کی، پھر اوپر چکن کی، اور پھر جو میں نے سوس تیار کی تھی اس کی، اور دو طریقے سے پریزنٹ کر کے میں نے دکھایا۔ تو آپ اسے ضرور ٹرائی کیجیے گا اور مجھے بھی اپنی دعا میں یاد